السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبيهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد.

آمَنُوا اِن مِّنَ بَعْدَ <كافرين> اے ایمان والو اگر تم لوگ اہل کتاب کے ایک گروہ کی پیروی کرو گے تو تمہیں ایمان کے بعد دوبارہ کافر بنا دیں گے اس آیت میں اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو متنبہ کیا ہے اہل ایمان کو ڈرایا ہے کس بات سے کہ خبردار اہل کتاب کی پیروی نہ کریں یہود و نصارہ کی پیروی نہ کریں ان سے دور رہیں ان سے بچیں کیونکہ بعض اہل کتاب یا اہل کتاب میں سے ایک گروہ ہے کچھ لوگ ہیں اتنے خطرناک ہیں اتنے خطرناک ہیں اللہ نے کیا فرمایا ان تو فریقین کتاب یارو کم باد ایمان یاروکم باد ایمان کافرین کہ اگر تم اہل کتاب کے ایک گروہ کی پیروی کرو گے تو تمہیں وہ ایمان کے بعد دوبارہ کفر کی طرف لوٹا دیں گے اللہ نے یہ نہیں کہا کہ سب اہل کتاب بلکہ یہ کہا اہل کتاب میں سے ایک گروہ ایک فریق ایک جماعت اہل کتاب میں سے کچھ اچھے لوگ بھی تھے جنہوں نے اسلام بھی قبول کیا جیسے عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ اکرام جو اہل کتاب سے کنورٹ ہو کر کے اسلام میں داخل ہوئے تھے شخصادی رحمۃ اللہ علیہ اسعاد کی تفسیر میں بیان کرتے ہیں یا ایلین من فریقمن اوتوا الكتاب الکتاب بعد برعد امان <كافرين> اللہ رب العالمین نے یہاں اہل کتاب کو تنبیح کرنے کے بعد اہل کتاب کو پھٹکارنے کے بعد اپنی رحمت عطا اور احسان کا ذکر فرمایا اور اپنے مومن بندوں کو اس سے متنبع کیا تاکہ وہ بے خبری میں ان کے مکرو فریب کا نشانہ نہ بن جائیں اللہ نے کیا فرمایا یا ان من الذین اوتوا الكتاب یردوکم بعد الکتاب کافرین اے ایمان والو اگر تم اہل کتاب کی کسی جماعت کی باتیں مانو گے تو تمہیں تمہارے ایمان لانے کے بعد مرتد اور کافر بنا دیں گے اس کی وجہ ان کا حسد ان کا ظلم اور تمہیں مرتد کر دینے کی شدید خواہش ہے ان کو اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں فرمایا وَدَّ كثيرٌ مِّن أهل حسد من عند انفسهم من بعد ما تبیر لهم الحق اہل کتاب کے اکثر لوگ باوجود حق واضح ہو جانے کے با ہو جانے کے محض حسد و بغض کی بنا پر تمہیں بھی ایمان سے ہٹا دینا چاہتے ہیں پھر اللہ نے مومنوں کو اپنے ایمان پر سبعت قدمی کا اور یقین میں ڈاما ڈول نہ ہونے کا سب سے بڑا صوب بیان کیا اور یہ کہ ان کا ایمان سے پھر جانا انتہائی ناممکن ہے دیکھیے شیطان دو راستے سے انسان کو برباد کرتا ہے ایک ہے شکوک و شبہات کا فتنہ اور دوسرا ہے شہوات کا فتنہ تو یہودی بھی اہل کتاب بھی ان دونوں راستوں سے کھیل کھیلتے ہیں اہل ایمان کو بھٹکانے اہل ایمان کو ایمان سے دور کرنے کے لیے دونوں سازش اختیار کرتے ہیں جو شکوک اور شبہات ڈالتے ہیں فتنے مبتلا کرتے ہیں اور شہوات میں عیاشی میں شہوت پرستی میں حیائی میں بدکاری میں مبتلا کرنے کی ہر محاذ کھول کے بیٹھے ہیں یادین آ منو انطقی فریق الدین ات اس آیت کے متعلق امام شوقانی رحمۃ اللہ علیہ امام حفیظ ابن حجر امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ پسمندر بیان کرتے ہیں کہ زید بن اسلم کی روایت میں ہے جسے ابن جریر ابن اسحاق اور ابن ابی حاتم وغیرہ نے اپنی اپنی سندوں سے روایت بیان کی ہے کہ شاس بن قیس یہودی مسلمانوں کا بڑا دشمن تھا ایک دن انصار مدینہ کی ایک مجلس کے پاس سے اس کا گزر ہوا تو مسلمانوں کے آپ مسلمانوں کے آپس کی محبت و الفت کو دیکھ کر اس کی نفرت اور عداوت جاگ اٹھی اور ایک نوجوان یہودی کو انصار کی مجلس بھیجا تاکہ انہیں جنگ بعض کی یاد دلا کر اوس اور خزرج کے مسلمانوں کے درمیان پھر سے جنگ کی آگ بھڑکا جائے جنگ کی آگ بھڑکائے اور ایسا ہی ہوا ان کی قبائلی حمیت جاگ اٹھی آپس میں بس زبانی پر اتر آئے اور جنگ کے لیے آمادہ ہو گئے ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ہوئی تو آپ تشریف لائے اور انہیں اللہ کی یاد دلائی اور جاہلیت کی عصبیت اور اس کی خطرناکی کا خوف دلایا تو شرٹ ٹل گیا لوگوں نے ہتھیار پھینک دیا اور پھر دہاڑے مار مار کر رونے لگے اور آپس میں گلے ملنے لگے تو یہ یہودیوں کی سازش ہے کہ وہ آپس میں مسلمانوں کو لڑانا چاہتے ہیں مسلمانوں کی جو آپسی الفت اور محبت ہے اس کو نفرت اور عداوت میں تبدیل کرنا چاہتے ہیں اسی لیے ہم اہل ایمان کو یہ متنبہ کر دیا گیا ہے اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان کر دی ہے کہ دیکھو ان کی بات مت مانو اہل کتاب کی بات مت مانو کیونکہ وہ خود گمراہ ہیں اور ظاہر ہے گمراہ ہے ان کے پیچھے جاؤ گے تو تم بھی گمراہ ہو گے اور تم ان کے ساتھ رہو گے تو تم کو گمراہ کریں گے وہ تو چاہتے ہیں کہ یہ لوگ ایمان چھوڑ دیں اسلام چھوڑ دیں تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اہل ایمان کو نصیحت کر دی ہے کہ اگر تم ان کی پیروی کرو گے تو یاد رکھو وہ تمہیں تمہارے ایمان سے پھیر دیں گے اور تم کو مرتد اور کافر بنا دینے کی ہر ممکن کوشش کریں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان پر سلامت رکھے صبح قدمی کی توفیق عطا فرمائے یہودیوں کی مکرے فر مکر و فریف سے اور ان کے شر سے امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کو امن و امان والی اور ایمان والی زندگی نصیب فرمائے رب و صلی اللہ علیہ محمد وسلم وسلم علیہ و رحمۃ اللہ وبرکاتہ